السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پاورفل تسبیحات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ جو بھی شخص ان تسبیحات کو پڑھ لے گا وہ شخص کبھی بھی نقصان میں نہیں آ سکتا۔ اس کی فضیلت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد ان تسبیحات کو پڑھ لے وہ کبھی نقصان میں نہیں رہتا۔ وہ تسبیحات یہ ہیں: 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنا ہے تو وہ شخص کبھی بھی نقصان میں نہیں رہتا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔